بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. اگر بازار میں کچھ خریدنا یا بیچنا ہو تو یہ دعا پڑھے. بسم الله اللهم إني أسألك خير هذه السوق وخير ما فيها وخير ما فيها وأعوذ بك من شرها ومن شر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها جميلا فاجرة أو صفقة خاسرة. میں اللہ کا نام لے کر داخل ہوا. اے اللہ میں تجھ سے اس بازار کے اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کی خیر طلب کرتا ہوں اور تیری پناہ چاہتا ہوں اس بازار کے شر سے اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کے شر سے. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ جہاں جھوٹی قسم کھاؤں یا معاملہ میں گھاٹا اٹھاؤں.